बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोगों ने एक बच्ची का केस था, कमसन रिजवाना केस, जिसमें एक सिविल जज इस्लामाबाद आसम हफीज़ की वाइफ की तरफ से एक कमसन बच्ची के ऊपर बड़ा बदतरीन किस्म का तशद्दुद मुबैना तौर पर किया गया था और उसके बाद एक मुकदमा रजिस्टर हुआ था और आज के दिन में उस मुकदमे में ज़मानत का फ़ैसला होना था। बहुत सारे लोगों के ज़ाहिर है आप लोगों के जज्बात होते हैं, तो आप लोगों के ज़हन में ये था कि अगर हम इतनी आवाज़ उठा भी रहे हैं तो उसके बावजूद शायद जो है वो एक जज दूसरे जज की बीवी को कोई रिलीफ दे देगा। लेकिन जैसे मैं हमेशा कहता होता हूँ कि नहीं, ऐसा नहीं होता। आप लोगों को थोड़ा सा हमारे निज़ाम इंसाफ के ऊपर जो है वो भरोसा रखना पड़ेगा और भरोसा रखने के बाद ही आप लोगों को कोई रिज़ल्ट मिलेगा। तो बिल्कुल अभी जो तकरीबन कुछ देर कबल इसको आप समझने के 10 से 15 मिनट कबल जो है वो ज़मानत का फ़ैसला हो गया और उस ज़मानत के फ़ैसले के नतीजे में मोहतरमा जनाब वो जो सोमिया साहबा हैं, जो सिविल जज आसम हफीज़ जो इस्लामाबाद वाले हैं, उनकी बीवी जो हैं, उनकी ज़मानत ख़ारिज कर दी गई है। ये ज़मानत उनको पिछली तारीख़ पर दी गई थी और ये भी आप हमें मतलब जहाँ पे जो अदालतें फ़ैसला सही करती हैं, जो अवाम के जज्बात के हिसाब से भी और जो किसी मज़लूम को इंसाफ देने के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कोई अच्छा फ़ैसला आता है तो वहाँ पर हमें उनको अप्रिशिएट भी करना चाहिए कि ये सिर्फ दूसरी तारीख़ के अंदर, नॉर्मली हमारी जो प्री रेस्ट बेल है उसमें 2-3 तारीखें ली जा सकती होती हैं, तफ्तीश का बहाना करके, कभी किस चीज़ का बहाना करके। और अभी मैं डायरेक्ट न्यूज़ देख रहा हूँ, उसके मुताबिक सोमिया जो आसम हफीज़ जज की बीवी हैं, उनको गिरफ़्तार भी कर लिया गया है अदालत के बाहर से, हत्ता अदालत के बाहर से उनको गिरफ़्तार किया गया है। और इससे कबल जो है उनकी ये तकरीबन 10-15 मिनट पहले ज़मानत खारिज की गई थी और ज़मानत खारिज होने के बाद इंतज़ार किया जा रहा था पुलिस की तरफ से कि जब वो अदालत से बाहर आएंगी तो उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। अब अदालत के अंदर हुआ क्या है, कैसे जो आर्ग्यूमेंट्स आज के रहे हैं, आज के मामलात क्या थे, वो मैं आप लोगों के सामने रख देता हूँ। सबसे पहले जो सिविल जज साहब की बीवी हैं, चूँकि उनकी तरफ से ज़मानत दायर की गई थी तो ये उनका हक़ था कि वो पहले अपना मुकदमा सामने रखें कि वो ये दरख्वास्त ज़मानत जो लेकर आई हैं वो किन ग्राउंड्स पे समझती हैं कि उनको ज़मानत मिलनी चाहिए। तो उनको ज़मानत देने के लिए उनसे पहले सुना जाना ज़रूरी था, जिस पर उनके वकील की तरफ से काफ़ी डिटेल्ड आर्ग्यूमेंट्स दिए गए, जिसमें उन्होंने यहाँ तक अलज किया कि जब हमने बच्ची को रवाना किया था, रुखसत किया था, तो बच्ची ने कहीं सर नहीं खुजाया, बच्ची के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बच्ची खुद अपनी टांगों पे चल के गई, बच्ची खुद गाड़ी से उतरी, 1.5-2 घंटे बच्ची ने अड्डे पर बैठकर बस का इंतज़ार किया। वो बच्ची को कोई मसला नज़र नहीं आ रहा जी, उसके लिए पता नहीं क्या उन्होंने कोई फुटेज का या किसी चीज़ का जिक्र किया। जिसके बाद उन्होंने ये कहा, जो इससे कबल उन्होंने जब जो एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम थी उनके सामने भी उन्होंने ये मौक़िफ़ दिया। उन्होंने पहली चीज़ तो ये, आप लोगों को याद होगा मैंने एक बड़ी मुख्तसर सी वीडियो की थी जिसमें मैंने कहा था कि सिविल जज साहब भी इस मामले के अंदर जो है वो कानून के कटहरे में लाए जाएंगे, क्योंकि अगर आप तशद्दुद की बात से निकाल भी दें सिविल जज साहब को, तो वो जो बच्ची को चाइल्ड लेबर वाला जो मामला है कि एक कमसिन बच्ची को उन्होंने घर में नौकरी पर रखा हुआ था और उसके बाद फिर ये सब कुछ हुआ। फिर जज साहब जो हैं वो, जैसे हमारे सीनियर लॉयर्स सलमान अकरम राजा साहब की ज़ुबानी उन्होंने कहा था कि पूरे थोड़े नहीं बहुत बड़े सहूलतकार हैं, पूरा फैसिलिटेटर है इस मुकदमे के अंदर। तो उनके ऊपर एक मामला आना था जिसकी वजह से अब उन्होंने अपनी बीवी का एक स्टांस चेंज करवाया और बीवी ये कहती हैं कि जनाब हमने उसको मुलाजमा के तौर पे नहीं रखा था, हमने तो उसको हेल्पर के तौर पे रखा था, वो सिर्फ कामों में हेल्प करती थी और उसको मदद करने के लिए हमारे पास डॉक्यूमेंटेड एविडेंस है, हमारे पास बैंक ट्रांजैक्शन है कि इजी पैसा अकाउंट से, अपने खावंद के इजी पैसा अकाउंट से मैंने 60,000 रुपया उनको ट्रांसफ़र भी किया। अच्छा, इससे 2 चीज़ें तो कन्फर्म हो जाती हैं। जिस तरह जो बच्ची है कमसन रिजवाना, उसकी दादी ने और उसकी वालदा ने ये बताया था कि 7 महीने से ये काम कर रही है, ये 7वां महीना था और 10,000 रुपये माहवार जो है वो इनके साथ तनख्वाह डिसाइड हुई थी। तो एक चीज़ तो उन्होंने इन जो एलिगेशन है उसको समझे कबूल कर लिया कि 7 माह के हिसाब से भी 7वें माह की सैलरी होनी थी, उससे पहले ही बच्ची को भेज दिया गया और 6 माह की सैलरी 60,000 रुपये बनती है। जो बच्ची की वालदा का मौक़िफ़ था वो साबित होता है मुलज़मा सोमिया के बयान से खुद ही। उसके बाद उसने कहा जी कि मैंने कभी उसके ऊपर कोई तशद्दुद नहीं किया, हाँ उसको ख़ारिश का मसला था, उसके सर में और उसकी आंखों में ख़ारिश होती थी और उसके लिए हम उसको मरहम मंगवा के देते थे, उसको दवाई मंगवा के देते थे, लेकिन वो उसको यूज़ नहीं करती थी। इस तरह का उन्होंने एक मौक़िफ़ लिया। जिसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि जब हमारे पास से बच्ची को हमने वापस भेजा तो बच्ची मुकम्मल तौर पर बिल्कुल सही थी और बच्ची के ऐसी कोई बच्ची की हालत नहीं थी कि बच्ची के ऊपर कोई तशद्दुद नज़र आ रहा हो, बच्ची के ऊपर कोई इस तरह की चीज़ें नज़र आ रही हों कि बच्ची की कोई ज़रा सी भी हालत ख़राब है, तो ऐसा कुछ नहीं था।
بچی کی جو حالت میڈیکل رپورٹ کے مطابق آئی ہے وہ ایسی نہیں ہے کہ وہ ایک دن کے اندر بچی کو تیار کر لیا گیا ہو، کہ ایک دن کے اندر بچی کے سر میں زخم بھی بنا دیے گئے ہوں، بچی کے سر میں سارا زخم بنانے کے بعد اس کے اوپر انفیکشن بھی کر دیا گیا ہو، اور اس انفیکشن کے بعد اس بچی کے سر میں کیڑے آ گئے ہوں. یہ سب کچھ ایک دن یا 2 دن کے اندر تو ممکن نہیں ہے. لیکن اور بہرحال سومیا جو سول جج صاحب کی بیوی ہیں وہ کسی طرح سے بھی پولیس کی تفتیش میں بھی ان کو مطمئن نہیں کر سکیں. لیکن بہرحال انہوں نے پوری کوشش کی کہ اس معاملے کو چائلڈ لیبر کی طرف بھی نہ جانے دیا جائے، تشدد بھی نہ کیا جائے، اور ہر چیز سے لا علمی کا اظہار کیا. جج صاحب کہتے ہیں کہ بیوی کا ذہنی مسئلہ ہے، لیکن وہ بہرحال بہت اچھے طریقے سے اپنے کیس کو ڈیفینڈ کرتی رہی، تفتیش کے اندر کوشش کرتی رہی ڈیفینڈ کرنے کی، لیکن بہرحال پولیس کو سیٹسفائی نہ کر سکی. اور آج جب ضمانت کے آرگیومنٹس تھے تو اس میں ان کے وکیل کی طرف سے بہت لمبے دلائل دیے گئے، جس میں انہوں نے کئی طرح کی فوٹیجز کا ذکر کیا، کئی طرح کی انہوں نے کہانی بنائی. انہوں نے کہا کہ آپ بچی کا وہ والا ٹائم دیکھیں، انہوں نے میڈیکل رپورٹ بنانے والوں کے اوپر ایلیگیشنز لگائے، یہ سارا کچھ کیا. اب جو ایک اور پہلو ہے جس میں میں آپ لوگوں کو ہمیشہ کہتا ہوں، ہم اس سے پہلے بڑا ٹائم ہم نے دوازرہ کیس کے اوپر لگایا تھا، جس کے اوپر ہم بات کرتے تھے، ریگولرلی اس چیز کو چلاتے تھے، اور بہرحال اس کیس کے اندر بھی بچی بھی والدین کو ملی اور ملزمان ابھی تک ٹرائل بھگت رہے ہیں اور نان اویلیبل وارنٹس ان کے نکلے ہوئے ہیں. تو میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ آپ کو ٹائم دینا پڑے گا. سارے کیسز کو آپ ایک ہی جگہ پہ سیٹ نہیں کر سکتے، ایک ہی طرح سے نہیں لے سکتے. پولیٹیکل معاملات کو ہم ان چیزوں میں شامل نہیں کریں گے، کیونکہ بہت ساری ہمارے ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے اوپر جو فالوئنگ ہوتی ہے وہ کسی خاص پولیٹیکل پارٹی کی ہوتی ہے، کسی نہ کسی پولیٹیکل پارٹی سے ایفیلیشن والی ہوتی ہے، تو وہ ان کے ذہن میں ہوتا ہے اگر اس کیس میں ایسے ہے تو فلاں جگہ پہ ایسا کیوں نہیں ہوا. تو وہاں کی ہم نہیں کہہ سکتے ان چیزوں کو. وہ ایک مطلب آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ تھوڑے سے ڈسٹنگوش کیس ہوتے ہیں. اس میں وہ ڈسٹنگوشڈ اس لیے بھی ہوتے ہیں کیونکہ اس میں پولیٹیکل معاملات ہوتے ہیں، اور آپ پہلے بھی دیکھتے رہے ہیں پاکستان کے اندر جب پولیٹیکل انجینئرنگ ہوتی ہے، اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں، اس میں ڈفرنٹ طریقے سے اس کو ٹیک اپ کیا جاتا ہے. اس کو ہم عام کیسز میں نہیں لیں. اس طرح کے کیس کے اوپر اگر ہماری عدلیہ نے، اگر ایک جج نے بیٹھے ہوئے وہیں اپنے ایک کولیگ جج کی بیوی کو اس کی ضمانت بھی خارج کی ہے، اس کو جیل میں بھی بھیجا جا رہا ہے آج، تو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور بغیر کسی جو ہے نا وہ میں یہ چیزوں میں ضرور آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ فوری طور پر جو ہم ایک اوپینین بنا لیتے ہیں یہ ہو جائے گا، وہ نہیں ہوگا. صبح میں نے ایک جو سٹیٹس پوسٹ کیا جس میں میں نے آپ لوگوں کو ذکر کیا کہ آج یہ ضمانت کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے، تو بہت سارے لوگوں کی طرف سے یہ بار بار لکھا جا رہا تھا، جو کہ میں سمجھتا ہوں نیگیٹیوٹی ہے، کہ جناب آج دیکھیے گا اس کو فارغ کر دیا جائے گا، اس کو فری کر دیا جائے گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی، کچھ بھی نہیں ہوگا. تو ایسا نہیں ہوتا. آپ لوگوں کے سامنے اب اس کی ضمانت بھی خارج ہوئی ہے اور اس کے بعد اس کو گرفتار بھی کیا گیا ہے. اب تفتیش کے اندر آگے چیزیں آئیں گی. جب ضمانت کے خارج ہونے کے بعد آپ جیل میں جاتے ہیں اور پولیس تب تفتیش کرتی ہے تو وہ تفتیش ذرا مختلف ہوتی ہے. ہو سکتا ہے اس سے پہلے جج صاحب انفلوئنس کر رہے ہوں، ہو سکتا ہے جو بھی ان لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہوں اسی طریقے سے ان کو سپورٹ مل رہی تھی. لیکن اب کیونکہ بندہ جب جیل میں جاتا ہے تو پھر بہت ڈفرینٹ طریقے سے اس کے اوپر تفتیش میں اس کو ساتھ دینا پڑتا ہے، اس کو ہر چیز کو رسپونڈ کرنا پڑتا ہے. تو اب ہمارے سامنے کچھ اور نئی چیزیں آ سکتی ہیں، اور وہ پھر جو بھی چیزیں ہوں گی ان چیزوں کے اوپر بھی ہم ذکر کریں گے. دوسری طرف اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کا مقدمہ بھی آج کی تاریخ میں یا کل کی تاریخ میں اس کی، بلکہ شاید آج کی تاریخ میں ہی وہ فکس ہے، اور آج کی تاریخ میں اس میں جو ملزم ہے ریٹائرڈ چیف سیکیورٹی اعجاز شاہ اس کو پیش کیا جائے گا. اس کے اوپر بھی ہم آپ لوگوں کو بتائیں گے. لیکن بہرحال میں نے اس میں آپ لوگوں کو ایک چیز بتا دی تھی کہ وہ مقدمے کا پولیس نے بیڑا غرق کر لیا. اور میں نے ایک اور بھی ویڈیو ریکارڈ کیا جس میں میں نے یہ بتایا کہ کس طریقے سے کون کون سے لوگ ہیں جو اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کے معاملے کو اس کا بیڑا غرق کرنے کے اندر جن کا ہاتھ ہے. ابھی تک کے لیے اتنا ہے. جن لوگوں نے ہمیں بعد میں جوائن کیا ہو ان کے لیے یہ کہ جج صاحب کی بیوی جو ہیں سومیا، جو عاصم حفیظ سول جج کی وائف ہیں، ان کی ضمانت خارج کر دی گئی ہے، اور ان کی ضمانت خارج کرنے کے بعد ان کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے، اور اس کے بعد اب ان کو جیل میں شفٹ کیا جائے گا. ہوپفلی پولیس پہلے تو ان کا ریمانڈ لے گی، پولیس ان کو جسمانی ریمانڈ پر لینے کے بعد جو ہے وہ ان چیزوں کے اوپر بات کرے گی، ان کی تفتیش کرے گی. اگر اس کے بعد تفتیش میں ان کو کچھ ملتا ہے، نئے لوگوں کو گرفتار کرنے والی چیز آتی ہے، جج صاحب کی گرفتاری کا معاملہ بنتا ہے، تو بھی ہم اس کے اوپر جو ہے وہ بات کریں گے. یا اس کے علاوہ کوئی بھی صورتحال بنتی ہے وہ تمام چیزیں آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے. اور یہ ضروری تھا کہ فوری طور پر آپ لوگوں کو اپڈیٹ دی جائے، چونکہ آپ لوگوں کے بہت سارے جذبات تھے جس کو آپ لوگ چاہتے تھے کہ اب ہم جو ہے اس کے اوپر ریگولر بات کریں اور اس کے اوپر آواز اٹھاتے رہیں. تو میں نے مناسب سمجھا کہ میں آپ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ اس چیز کو رکھوں، اور جیسے ہی کوئی فردر ڈیولپمنٹ ہوگی، کوئی فردر اپڈیٹ ہوگی تو میں آپ لوگوں کے سامنے ان چیزوں کو ضرور لے کے آؤں گا. بہت شکریہ. السلام علیکم.